बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। बाबर आजम और काशिफ अब्बासी जो कि मशहूर मारूफ एंकर हैं, उनके साथ अनहोनी हो गई है। ये मामला, ये माजरा है क्या, मैं आपके सामने रखूंगा तमाम तर तफसील। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। ये जो स्टोरी है मैंने आपके सामने रखी है, ये इंडिपेंडेंट उर्दू की है और काशिफ अब्बासी साहब इस स्टोरी के बारे में क्या बताते हैं ये मैं आपके सामने रख दूंगा। लेकिन ये उमर फैज़ान की स्टोरी है। मंगल 8 अक्टूबर और 4:30 2024 ये स्टोरी बाकायदा तौर पर आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी स्टार क्रिकेटर बाबर आजम और करंट अफेयर के प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड के मेज़बान काशिफ अब्बासी की जो वीडियोस हैं, डीप फेक वीडियोस, वो मखसूस मोबाइल एप्लीकेशंस की तशहीर के लिए इस्तेमाल हो रही हैं, जो काशिफ अब्बासी के बकौल उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल की जा रही हैं। यानी काशिफ अब्बासी ये चाहते हैं कि साहब ये जो मेरी वीडियोस हैं, जिनको कोई भी इस्तेमाल कर रहा है तो मुझसे पूछे बगैर इस्तेमाल किया जा रहा है और एक्चुअल वीडियोस हैं भी नहीं, और एक एप्लीकेशन की बाकायदा तौर पर तशहीर की जा रही है, जो कि इंतहाई गलत बात है कि किसी भी शख्स को आपने इन वीडियोस के पीछे लगा रखा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या एआई में वक्त के साथ साथ जिद्दत आ रही है, मैं भी जानता हूँ, आप भी जानते हैं, लेकिन इसके अच्छे इस्तेमाल के साथ मनफी इस्तेमाल भी आम होता जा रहा है और दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में मारूफ शख्सियात डीप फेक वीडियोस का शिकार हो रही हैं। कई ऐसी वीडियोस सामने आई हैं। अब कौन सी वीडियोस सामने आई हैं मैं आपके सामने रख देता हूं, जिनमें कुछ मोबाइल एप्लीकेशंस ने, जिनके ज़रिए पैसों का लेन देन होता है और अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर मारूफ पाकिस्तानी शख्सियात की शक्ल और उनकी आवाज़ को डीप फेक और मसनूई ज़हानत की मदद से अपनी तशहीर के लिए इस्तेमाल किया है। तो ये बड़ा ट्रिकी मामला है। अब इसको कैसे हैंडल करना है काशिफ अब्बासी के लिए। काशिफ अब्बासी तो कह भी रहे हैं कि साहब मेरी मर्जी के बगैर ये मेरी वीडियोस को इस्तेमाल किया जा रहा है। और अब बाबर आजम, अगर काशिफ अब्बासी का मौक़िफ़ आ गया तो इसका मतलब ये है कि बाबर आजम भी ठीक वैसा ही मौक़िफ़ रखते होंगे और हो सकता है उन्होंने बोर्ड के सामने ये बात भी कर दी हो कि साहब ये वाला मामला है, हो सकता है जो क्रिकेट बोर्ड है वो खुद इसको देखे। बहरहाल साबिक कप्तान बाबर आजम और काशिफ अब्बासी और दीगर मारूफ शख्सियात की डीप फेक वीडियोस इस वक्त सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं। एक वीडियो में काशिफ अब्बासी का चेहरा और आवाज़ इस्तेमाल करके एक मोबाइल ऐप की तशहीर की गई है, जिसमें वो बज़ाहिर कहते नज़र आए ये वही मोबाइल एप्लीकेशन है जिससे इस्लामाबाद के शहरी ने 1.5 अरब का जैकपॉट जीत लिया। यानी मैंने कभी भी काशिफ अब्बासी को किसी भी एडवर्टाइजिंग वीडियो में नहीं देखा, आज से पहले मैंने नहीं देखा। हो सकता है उन्होंने कोई ऐड किया हो, लेकिन मैंने नहीं देखा। तो इंडिपेंडेंट उर्दू ये दावा कर रहा है कि जब इस मामले पर रद्द-ए-अमल के लिए काशिफ अब्बासी से उन्होंने रब्ता किया तो उन्होंने कहा कि मुझे नहीं मालूम कि कौन ये कर रहा है और उसका क्या करना चाहिए ये तो काशिफ अब्बासी जानते हैं, लेकिन कौन कर रहा है ये काशिफ अब्बासी नहीं जानते। इसका क्या करना चाहिए, आप जाएं FIA साइबर क्राइम और आप बताएं कि ये तमाम तर मामला ये हो रहा है और ये आपके साथ हो रहा है। बहरहाल उनका मजीद कहना था ऐसा करना गैर कानूनी और कल को ये मजीद गैर कानूनी कामों के लिए इस्तेमाल हो सकता है। बिल्कुल इस्तेमाल हो सकता है और ये इस्तेमाल ही इसका एक गैर कानूनी तरीके से किया जा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि किसी से भी आप पैसे हथियाएं और उसके बाद आप कहें ना, देखें काशिफ अब्बासी साहब भी तो ये कह रहे हैं। बहरहाल काशिफ अब्बासी ने बताया कि उन्हें मालूम नहीं था उनकी ऐसी वीडियोस बनाई जा रही है और अब तक उन्होंने FIA को कार्रवाई के लिए दरख्वास्त नहीं दी है। तो अब जाहिर है काशिफ अब्बासी साहब FIA को दरख्वास्त देंगे जो तवक्को की जा रही है। उन्होंने ये भी कहा कि अब मैं ऐसी वीडियोस के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई के लिए FIA को दरख्वास्त दूंगा। देखें, मैंने जो अंदाज़ा लगाया, मैं ये ख़बर पढ़ने से पहले बता रहा था कि काशिफ अब्बासी साहब एक कानूनी और ज़ाहिर है आईनी मामलात को समझ भी सकते हैं और एक एंकर हैं, तो वो ये कहते हैं। एक और वीडियो में बाबर आजम के चेहरे और आवाज़ को इस्तेमाल किया गया जिसमें वो बज़ाहिर एक मोबाइल एप्लीकेशन के ज़रिए लोगों को पैसे की सरमायाकारी की तरगीब दे रहे हैं। यानी बाबर आजम लोगों को बता रहे हैं कि साहब आप पैसे कैसे कमा सकते हैं। बाबर आजम की इससे पहले बहुत सारे एड्स में हमने शिरकत देखी है, बहुत सारी मोबाइल एप्लीकेशंस में बाबर आजम को हमने देखा है।
تو بابر اعظم سے اس معاملے پر بات کرنے کے لیے رابطے کی کوشش کی مگر ان کا کوئی جواب موصول نہیں ہوا. تو یعنی رابطہ ہی نہیں ہو پایا تو جواب موصول کیسے ہو سکتا ہے. اور دیگر جو سوشل میڈیا پر معروف شخصیات ہیں ان کی بھی ویڈیوز چل رہی ہیں. اس سے پہلے بھی آپ یہ بھی اندازہ کریں کہ کچھ عرصہ پہلے پنجاب کی وزیر اطلاعات ہیں عظما بخاری صاحبہ، ان سے منصوبے ان کی ایک ڈیپ فیک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی جس کے خلاف انہوں نے عدالت سے رجوع کیا تھا اور یہ بتایا تھا کہ صاحب یہ ویڈیو ان کی نہیں ہے اور ان کو تضلیل اور تضحیک کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. انہوں نے کچھ الزامات بھی لگائے تھے اور وہ کیس ابھی بھی زیر سماعت ہے. صرف پاکستان ہی نہیں، دنیا کی کئی مشہور شخصیات ڈیپ فیک ویڈیوز کا شکار ہو چکے ہیں، جن میں سابق انڈین کرکٹر یعنی آپ نام لیں سچن، رمیش تینڈولکر، وہ بھی اس کی زد میں آ چکے ہیں. بالی ووڈ کے سٹار ہیں رنویر سنگھ، وہ بھی یہ بھگت چکے ہیں. عامر خان، جی ہاں عامر خان جنہیں مسٹر پرفیکٹ کے نام سے جانا جاتا ہے، تو وہ بھی یہ فیس کر چکے ہیں. رشمیکا مندانا، ان کی بھی ایسی ویڈیوز آ چکی ہیں، ڈیپ فیک ویڈیوز آ چکی ہیں. تو اور اس کے علاوہ یہ یہیں تک محدود نہیں، امریکہ کے سابق صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ اور موجودہ صدر جو بائیڈن کی بھی ڈیپ فیک ویڈیوز بن چکی ہیں. اب اس کے خلاف کارروائی کیسے ممکن ہے؟ انڈیپینڈنٹ اردو نے باقاعدہ طور پر اس کے لیے یہ کہا ہے کہ جہاں یہ تاثر عام ہے کہ مصنوعی ذہانت کے استعمال کے بعد دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی سائبر کرائم میں اضافہ ہوا ہوگا، مگر پاکستان کے وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA کے ڈائریکٹر محمود علی کھوکھر نے یہ بتایا کہ مصنوعی ذہانت کے استعمال کے اضافے کے بعد بھی درخواستوں کی تعداد میں اضافہ نہیں ہوا اور ان کی تعداد پہلے جیسی ہی ہے. اس کا ایک مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ سائبر کرائم ہیں کیا، ورنہ آئے روز فراڈ ہو رہے ہیں لوگوں کے ساتھ. پاکستان میں FIA کے سائبر کرائم ونگ کے پاس اس طرح کے معاملات کی شکایات درج کروائی جا سکتی ہیں. اگر کسی کے ساتھ ایسا ہوا ہے اور اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ کاشف عباسی والے ایڈ میں کوئی رقم ہے وہ انویسٹ کرنی ہے تو ایسا مت کیجیے گا. بہرحال ایک ڈیپ فیک ویڈیو ہوتی کیا ہے؟ مانچسٹر انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی MIT کی ایک رپورٹ کے مطابق ڈیپ فیک ایک مخصوص قسم کے مصنوعی میڈیا کو کہا جاتا ہے جس میں کسی تصویر یا ویڈیو میں موجود شخص کی جگہ کسی دوسرے شخص کی شکل اور صورت کو تبدیل کیا جاتا ہے. ڈیپ فیک کی اصطلاح پہلی بار 2017 میں آن لائن خبریں اور مواد شیئر کرنے والی سائٹ ریڈ اٹ پر ایک صارف نے استعمال کی تھی. تب سے یہ اصطلاح وسیع ہو گئی اور اب اسے مصنوعی میڈیا اپلیکیشن بھی شامل کر رہی ہیں جو ریڈ اٹ سے پہلے موجود تھیں. بہرحال نئی تخلیقات میں لوگوں کی حقیقت کے قریب نظر آنے والی تصاویر شامل ہیں جو حقیقت میں وجود نہیں رکھتی، یعنی وہ ایگزسٹ نہیں کرتی لیکن کلوزسٹ ٹو دیٹ پرسن ہو سکتی ہیں اور ہوتی بھی ہیں. حالیہ مثالوں میں ڈیپ فیک ایسی آواز ہوتی ہے جو فون پر آپ کے باس کی طرح لگتی ہے، یا فیس بک کے مارک زکربرگ کی ایڈٹ شدہ ویڈیو جس میں وہ دعویٰ کرتے نظر آتے ہیں کہ اربوں لوگوں کا ڈیٹا رکھنا کتنا فائدہ مند ہے، یا بیلجیم کے وزیر اعظم کی ایک ریکارڈ شدہ تقریر جس میں کورونا وائرس کی وبا کو موسمیاتی تبدیلی سے جوڑا گیا تھا. ڈیپ فیک کے معاملات پر نظر رکھنے والی کمپنی ڈیپ پریس کے ہیڈ تھریٹس انٹیلیجنس ہنری ایجڈر کے مطابق اس اصطلاح کا منفی تاثر سمجھ میں آتا ہے لیکن کاروباروں کے لیے اس کے کئی ممکنہ فائدہ مند استعمال بھی ہو سکتے ہیں. لیکن فائدہ مند سے زیادہ لوگوں کو جو نقصان پہنچتا ہے، فائدہ تو بہت زیادہ ہو سکتا ہے اگر اس کو ایسے استعمال کیا جائے. آپ کو یاد ہوگا کہ ڈیپ فیک کے علاوہ عمران خان صاحب کی ایک AI اسپیچ آئی تھی الیکشنز کے دوران، اور میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان یا دنیا بھر میں کسی بھی سیاستدان نے اپنی انتخابی مہم میں کوئی پہلی اسپیچ کی ہوگی AI، تو اس اسپیچ کو باقاعدہ طور پر عالمی میڈیا پر ہم نے سرخیوں اور شہ سرخیوں کی صورت میں دیکھا تھا. تو یہ تمام تر سلسلہ ہے، اس کو ایسے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. لیکن بدقسمتی سے پاکستان جیسے معاشرے میں جہاں آپ کوئی بھی ٹیکنالوجی پکڑا دیں گے تو اس کا ہمیشہ سیدھا استعمال ہمیں آتا ہی نہیں ہے، ہم الٹا استعمال سیکھتے ہیں اور اس کے بعد جو کچھ ہوتا ہے ہمارے اپنے ساتھ اور جو ہم لوگوں کے ساتھ کرتے ہیں اس کے لیے بھی یعنی افسوس کا مقام ہے. اور اس کے بعد جو ہمارے ادارے ہیں جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ بھائی ہم تو باقاعدہ طور پر آپ کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں
اور آپ کے لیے ہی ہماری سروسز ہیں. جب آپ جائیں گے تو ایف آئی اے کے یعنی کسی صورت بھی آپ کو کوئی پھرتی دکھائی نہیں دے گی. ایف آئی اے ہو یا کوئی بھی پاکستان کا ادارہ ہو جو کہ سوائے چند اداروں کے جو باقاعدہ طور پر پاکستان میں فنکشنل ہے. میں اداروں کی کوئی تضحیق توہین نہیں کہہ رہا, لیکن باقاعدہ طور پر جو ہمارے سامنے چیزیں آتی ہیں ہم ان کو پڑھتے ہیں, اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے. اتنا غیر ذمہ دارانہ کام جو کہ نہیں کیا جانا چاہیے لیکن پاکستان میں ہوتا ہے. بدقسمتی سے کوشش ہی نہیں کی گئی ان اداروں کو بہتر کرنے کی. اگر یہ بہتر ہو جائیں, اگر یہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں تو آپ یہ اندازہ کریں کہ پاکستان کو کتنے بڑے نقصان سے بچا سکتے ہیں. نقصان سے بچا تو سکتے ہی ہیں لیکن پاکستان کو بہت بڑا فائدہ بھی پہنچا سکتے ہیں. اور ہم آئے روز اپنے اداروں کو پرائیویٹائز کر رہے ہیں. پی آئی اے کی مثال آپ کے سامنے, اور اس کے علاوہ اسٹیل مل کی مثال آپ کے سامنے, اور بہت سارے ادارے ایسے ہیں کہ جن کو ہم اگر خود ان سے منافع کمانا چاہیں, پاکستان ریلوے کما سکتے ہیں لیکن نہیں, ہم نے ملک میں کوئی چیز ٹھیک کرنی نہیں ہے. ہمارے سیاستدان ہو, ہماری اسٹیبلشمنٹ ہو, ہمارے عوام ہوں, سب نے اس گند میں اپنا حصہ ضرور ڈالا ہوا ہے. تو بہتری اگر تبھی آ سکتی ہے جب میں اپنے تئیں جو تمام اپنی ذمہ داریاں ہیں ان کو خوش اسلوبی سے نبھاؤں. آپ اپنے تئیں اپنی تمام تر ذمہ داریاں ہیں خوش اسلوبی سے نبھائیں تو یہ کام ایسے ضرور ہو سکتا ہے. وگرنہ یہ آئے روز مثالیں سامنے آئیں گی, کاشف عباسی کی ڈیپ فیک ویڈیو, بابر اعظم کی, اور بہت سارے سٹارز کی, بہت سارے سیاستدانوں کی. یہ ویسے ہی پھر چلتا رہے گا اگر کسی نے ان اداروں کو ٹھیک کرنے کی کوشش نہیں کی, جو کہ بدقسمتی سے نظر بھی نہیں آ رہی ہے. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.